नादरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूँ इब्राहिम राजा। और आज हम आपको बताएंगे कि इमरान खान साहब ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की एक्सटेंशन के लिए जो तजवीज़ दी, इसकी अंदरूनी कहानी क्या है। और इस वक्त जो सीनियरिटी लिस्ट है, जो 6 सबसे सीनियर जनरल्स हैं, उस कॉन्टेक्स्ट में इमरान खान साहब को ये तजवीज़ क्यों देना पड़ी, क्योंकि जब तक ये सीनियरिटी लिस्ट इसको आप नहीं समझेंगे, आपको इमरान खान साहब की जानिब से ये जो तजवीज़ आई है, इसकी पूरी अंदरूनी कहानी समझ नहीं आएगी। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात पर वक्त मिलती रहें। सबसे पहले तो एक ज़ाती वजाहत कि मैं पिछले 10 दिन से वीडियो नहीं कर सका। बहुत से लोगों ने मुझे मैसेजेस किए, मुझे कॉल्स की। आप सब लोगों की मोहब्बत का बहुत शुक्रिया। लोगों ने मेरी सेहत के मुतल्लिक भी दरियाफ़्त किया। मेरी सेहत बिल्कुल ठीक है। एक्चुअली मैं इस वक्त यूरोप में हूँ अपनी फ़ैमिली के साथ, और एक ये लेयर ट्रिप है। बहुत से लोगों ने ये भी इस खदशे का भी इज़हार किया कि शायद मुझे किसी दबाव की वजह से या किसी धमकी की वजह से मुल्क छोड़ना पड़ा है। तो सहाफ़ियों पर दबाव आते रहते हैं। मैंने मुल्क नहीं छोड़ा, मैं एक लेयर ट्रिप पे हूँ। मैं 2 दिन पहले फ़्रांस में था। ज़ाहिर है कि मेरी पूरी फ़ैमिली, मेरे बच्चे मेरे साथ हैं और हैं भी, छोटे हैं अभी। तो इसलिए इस बिज़ी स्केड्यूल में ट्रैवलिंग के दौरान मेरे लिए वीडियोस करना बहुत मुश्किल था। लेकिन 29 सितंबर को इंशाल्लाह रेगुलर मैं दोबारा से वीलॉग शुरू करूँगा। यानी जिस तरह से पहले हर रोज़ 2 या 1 वीलॉग मैं करता था, तो 29 सितंबर को मैं वापस पाकिस्तान पहुँच जाऊँगा। बहरहाल, अब वापस आते हैं आज के मौजू पर कि आखिर इमरान खान साहब ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की एक्सटेंशन की तजवीज़ क्यों पेश की और इसकी अंदरूनी कहानी क्या है। क्योंकि इमरान खान साहब की हुकूमत जिस तरह से एक साजिश के ज़रिए गिराई गई थी, जो कि एक बैरूनी साजिश थी, और उसके बाद उसी साजिश में कुछ अंदरूनी किरदार भी थे जिनके मुतल्लिक खान साहब बार बार अपने जलसों में इशारा भी करते रहे। और कुछ किरदार ऐसे भी थे जिनके मुतल्लिक इमरान खान साहब ने जो इशारे किए, मिसाल के तौर पर मिस्टर एक्स और मिस्टर वाई, जिनके मुतल्लिक इमरान खान साहब ने कहा कि इन्होंने पंजाब के ज़िमनी इलेक्शन में नून लीग को जितवाने की कोशिश की। तो वो साफ ज़ाहिर था कि मिस्टर एक्स और मिस्टर वाई के मुतल्लिक जब इमरान खान साहब बात कर रहे थे, तो उनका इशारा ये था कि मिस्टर एक्स और मिस्टर वाई का ताल्लुक पाकिस्तान के ताकतवर इदारों से है। और बाद में ISPR के ज़राए से और अस्करी ज़राए से द न्यूज़ में अंसार अब्बासी साहब की एक जो स्टोरी शाया हुई थी, उससे भी वाज़ेह हो गया था कि ISPR भी समझता है कि इमरान खान साहब जब मिस्टर एक्स और मिस्टर वाई का ज़िक्र करते हैं, तो उनका इशारा इस्टेब्लिशमेंट के किरदारों की जानिब होता है। क्योंकि ये भी बताया गया था कि जिनको मिस्टर एक्स कहा जाता है, वो कोई अपनी मसरूफियात की वजह से इस्लामाबाद में थे। ये बहरहाल ISPR का और अस्करी ज़राए का वर्जन था। अब इस पूरी सूरत हाल में जब ये गहरा तासुर मौजूद है और इमरान खान साहब ने ये तासुर बनाया है कि इस्टेब्लिशमेंट भी उनकी हुकूमत गिराने के पीछे थी, और जो वाक़याती शहादतें हैं या जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं, उनको अगर आप देखा जाए तो पाकिस्तान के अंदर बहुत मुश्किल होता है कि इस्टेब्लिशमेंट की मदद के बगैर कोई हुकूमत बने या इस्टेब्लिशमेंट की मदद के बगैर कोई हुकूमत करे। तो इस वजह से इमरान खान साहब के इस बयानिए को लोगों ने कबूल भी किया और इसमें वज़न भी नज़र आता था। लेकिन उसके बावजूद अब जो इमरान खान साहब ने अचानक ये ऐलान किया और ये तजवीज़ दी एक इंटरव्यू में कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को एक और एक्सटेंशन मिलनी चाहिए। बहुत से लोगों ने कहा कि खान साहब ने कोई यू टर्न ले लिया। खान साहब ने कोई यू टर्न नहीं लिया। इसकी एक अंदरूनी कहानी है। अब वो अंदरूनी कहानी आपके सामने रखते हैं, उससे आपको समझ में आएगा कि खान साहब को ये तजवीज़ क्यों देना पड़ी। एक तो इसमें अहम बात यह है कि इस वक्त जो सबसे सीनियर 6 जनरल्स हैं, इनमें टेक्निकल ग्राउंड्स पे सबसे सीनियर जनरल हैं जनरल आसिम मुनीर। जनरल आसिम मुनीर इससे पहले गुजरांवाला की कोर कमांड कर चुके हैं, और बहुत मुख्तसर अरसे के लिए वो DG ISI भी रह चुके हैं। इसके अलावा चूँकि उनकी मुद्दत मुलाज़मत आज से 2 महीने पहले तकरीबन ख़त्म हो जाती, लेकिन उनको लेफ्टिनेंट जनरल के जो बैजेस लगे थे उसमें कुछ टेक्निकल डिले हुआ था। इसकी वजह से उनकी मुद्दत मुलाज़मत कुछ माह के लिए बढ़ाई गई और अब उनकी मुद्दत मुलाज़मत ख़त्म हो रही है 27 नवंबर 2022 को। यानी आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाज़मत ख़त्म हो रही है, दूसरी मुद्दत मुलाज़मत 29 नवंबर 2022 को, जबकि जनरल आसिम मुनीर की मुद्दत मुलाज़मत ख़त्म हो रही है 27 नवंबर 2022 को।
اس کا مطلب ہے کہ 2 دن پہلے جنرل عاصم منیر ریٹائر ہو جائیں گے، لیکن جی ایچ کیو سے جو نئے آرمی چیف کے لیے سمری موو ہوتی ہے، جو وزارت دفاع سے ہوتی ہوئی پرائم منسٹر ہاؤس میں جاتی ہے، وہ عموماً 3 ہفتے پہلے موو ہو جاتی ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ جنرل عاصم منیر اس وقت جو موسٹ سینئر جنرلز ہیں وہ ایلیجیبل ہیں اگلا آرمی چیف بننے کے لیے۔ اسی طرح جنرل عاصم منیر کے بعد پھر جنرل ساحر شمشاد مرزا ہیں، جو اس وقت راولپنڈی کی کور کمانڈ کر رہے ہیں، اس سے پہلے چیف آف جنرل اسٹاف رہ چکے ہیں، وہ اس وقت سینیورٹی لسٹ میں دوسرے نمبر پر ہیں۔ چیف آف جنرل اسٹاف جنرل اظہر عباس، جو اس سے پہلے راولپنڈی کی کور کمانڈ کر چکے ہیں، اب اس وقت چیف آف جنرل اسٹاف ہیں۔ چیف آف جنرل اسٹاف کا رول آرمی کے اندر جو فیصلہ سازی ہے اس میں بہت زیادہ اہم ہوتا ہے، تو وہ تیسرے نمبر پر اس وقت سینیورٹی لسٹ میں موجود ہیں۔ اسی طرح جنرل نعمان محمود، جو اس سے پہلے پشاور کی کور کمانڈ کر چکے ہیں، اور سابق ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیض حمید، جو پہلے پشاور کے کور کمانڈر تھے اور اس وقت بہاولپور کی کور کمانڈ کر رہے ہیں، اور پھر جنرل عامر کا نام بھی لیا جا رہا ہے، جو کہ سینیورٹی لسٹ میں اس وقت 6 نمبر پر ہیں۔ اب عمران خان صاحب نے اس پوری سینیورٹی لسٹ کے کانٹیکسٹ میں یہ تجویز دی کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو ایک اور ایکسٹینشن دینی چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر آرمی چیف کا جو تقرر ہوتا ہے، اگرچہ دنیا کے کسی اور ممالک میں اس کا کوئی سیاسی پہلو نہیں ہوتا، لیکن پاکستان کے اندر چونکہ اسٹیبلشمنٹ کا پاکستان کی سیاست پر اثر و رسوخ رہا ہے پچھلے 75 سال سے، تو اس کا کوئی نہ کوئی سیاسی پہلو ضرور نکلتا ہے جب بھی آرمی چیف کی تقرری ہوتی ہے۔ اب اس پوری سچویشن میں چونکہ یہ حکومت ایک سازش کے ذریعے لائی گئی تھی، یہ ایک امپورٹڈ حکومت ہے، اس کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے۔ وفاق میں اس کے پاس شہباز شریف جو ہیں ان کے پاس کل ملا کے 85 نشستیں ہیں، 156 نشستوں والی جو عمران خان صاحب کی جماعت ہے تحریک انصاف، وہ اس وقت سڑکوں پر ہے، اور 85 نشستوں والے شہباز شریف جو ہے وہ پرائم منسٹر بنے ہوئے ہیں۔ تو یہ ایک جعلی مینڈیٹ ہے جو کہ زبردستی پاکستان کے عوام پر مسلط کیا گیا ہے۔ تو اس وجہ سے اگلے آرمی چیف کی تقرری، جو کہ پاکستان کے اندر بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہوتی ہے، اگلے 3 سال کا کیا سیاسی منظرنامہ بنے گا، کیا معاشی منظرنامہ بنے گا، اس کے حوالے سے بھی کسی بھی آرمی چیف کی تقرری انتہائی اہم ہوتی ہے۔ تو اس جعلی حکومت کے پاس، جعلی مینڈیٹ والی حکومت کے پاس کوئی ایسا مینڈیٹ نہیں ہے کہ یہ نئے آرمی چیف کی تقرری کرے۔ ایسا نہیں ہے کہ یہ جو 6 جنرلز ہیں ان میں کوئی کچھ محب وطن ہے، کچھ نہیں ہے۔ یہ سارے جنرلز جو ہیں لیفٹیننٹ جنرلز، ان کا ایک شاندار کریئر ہوتا ہے، شاندار ٹریک ریکارڈ ہوتا ہے، لیکن آرمی چیف کی تقرری ہونی ایک ایسی حکومت کے ذریعے چاہیے جس کے پاس عوامی مینڈیٹ ہو۔ اب آپ دیکھ لیں کہ عوامی مینڈیٹ بھی اس وقت ان کے پاس نہیں ہے۔ تمام سرویز یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کی جو پاپولیرٹی ہے وہ 73% پہ ہے، باقی تمام 14 جماعتوں کی پاپولیرٹی ملا کر 27% پر ہے۔ اسی طرح پنجاب میں خان صاحب کی حکومت ہے، کے پی میں حکومت ہے، آزاد کشمیر، گلگت بلتستان، اگرچہ ان کا براہ راست پاکستان سے تعلق نہیں ہے لیکن وہاں بھی خان صاحب کی حکومت ہے۔ کراچی کے شہری علاقوں کا مینڈیٹ خان صاحب کے پاس ہے۔ ضمنی الیکشن میں خان صاحب نے کلین سویپ کیا، اور اس حد تک خوف ہے کہ اب تو انہوں نے 9 حلقوں کا ضمنی الیکشن تمام ریاستی اداروں کی مدد ہونے کے باوجود، الیکشن کمیشن کی مدد ہونے کے باوجود، انہوں نے خوف سے اس الیکشن کو ملتوی کر دیا ہے۔ تو اس وجہ سے عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ ایک ایسی صورتحال میں آرمی چیف کا تقرر جو ہے وہ ہونا چاہیے نئی حکومت کے ذریعے جس کے پاس مینڈیٹ ہو، اور نئی حکومت آئے گی نئے الیکشن کے ذریعے، اور جب تک الیکشن نہیں ہوتا، یعنی 2-3 ماہ کی تاخیر سے، تو آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو ایکسٹینشن دینے میں کوئی خان صاحب کے بقول کوئی ایسی بات نہیں ہے، یہ ایکسٹینشن ہو سکتی ہے۔ اب اس میں ایک اور پہلو اہم یہ ہے کہ اسلام آباد میں اقتدار کی راہداریوں میں یہ اطلاع بھی گردش کر رہی ہے کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو ٹیکنیکل گراؤنڈز کے اوپر 3-4 ماہ کی تو ایکسٹینشن اور مل سکتی ہے، کیونکہ جب سپریم کورٹ کے ڈائریکٹیوز پر آرمی چیف کی ایکسٹینشن کے لیے یا ری اپائنٹمنٹ کے لیے جو ایک قانون سازی کی گئی تھی، وہ قانون سازی ہونے میں بھی کچھ وقت لگا تھا، تو اس لیے کچھ لوگ اسلام آباد میں یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ ٹیکنیکل گراؤنڈز پہ ہو سکتا ہے کہ اپریل مئی تک جو ہیں وہ سٹے کریں، لیکن دوسری جانب ڈی جی آئی ایس پی آر یہ وضاحت کر چکے ہیں کہ جنرل باجوہ جو ہیں وہ اپنے وقت پر ریٹائر ہوں گے۔ اور آج سے ایک ہفتہ پہلے ڈان نیوز میں باقر سجاد سید کی ایک سٹوری میری نظر سے گزری تھی، جس میں انہوں نے عسکری ذرائع کو کوٹ کیا تھا اور یہ کہا تھا کہ جنرل باجوہ وقت پر ریٹائرمنٹ لینے کا فیصلہ کر چکے ہیں۔ تو عمران خان صاحب کا جو کانٹیکسٹ ہے وہ صرف یہ تھا کہ ایک ایسی حکومت کو
نئے آرمی چیف کا انتخاب کرنا چاہیے جس کے پاس پارلیمانی مینڈیٹ ہو اور عوامی مینڈیٹ ہو، اور یہ بات بالکل ٹھیک ہے۔ اس کو کچھ لوگ غلط معنی پہنا رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب نے کوئی یو ٹرن لیا ہے۔ اگلے